کہ اعلی حضرت اعلی حضرت کا جو ہے دلارا. آپ سن رہے ہیں رضوی چینل کی پیشکش. اعلی حضرت کا جو ہے دلارا, اعلی حضرت کا جو ہے دلارا. بولیے اعلی حضرت کا جو ہے دلارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا. اعلی حضرت کا جو ہے دلارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا. چرخے وہ ادب کا ستارا, چرخے وہ ادب کا ستارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا. کہ مت کہو اعلی حضرت نے کیا دے دیا, مت کہو اعلی حضرت نے کیا دے دیا, مصطفیٰ کی گلی کا پتہ دے دیا, مصطفیٰ کی گلی کا پتہ دے دیا. اہل سنت کو ایک اسلحہ دے دیا, اہل سنت کو ایک اسلحہ دے دیا, یعنی دولت المکیہ دے دیا. نجدیت جس سے ہے پارا پارا, نجدیت جس سے ہے پارا پارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا. اعلی حضرت کا جو ہے دلارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا. کہ میرا دل ہے, جگر ہے, میری جان ہے. ارے میرا دل ہے, جگر ہے, میری جان ہے, رہبری کے لیے کنز الایمان ہے, رہبری کے لیے کنز الایمان ہے. علم کے مملکت کا جو سلطان ہے, علم کے مملکت کا جو سلطان ہے, وہ بریلی کا اختر رضا خان ہے, وہ بریلی کا اختر رضا خان ہے. جو کبھی بھی کسی سے نہ ہارا, جو کبھی بھی کسی سے نہ ہارا, وہ ہے تاج و شریا ہمارا. اعلی حضرت کا جو ہے دلارا, اعلی حضرت کا جو ہے دلارا,